ٹیکس جو انہوں نے بارش کش کی ہوئی ہے وہ ہمیں بتایا ہوا ہے کہ ہمارے پاس پیسو واٹر ری ایبزاربشن کس طرح سے ہوتی ہے، یعنی کہ واٹر ہمارے پاس جو ہے نا وہ کیسے ری ایبزارب ہو رہا ہے. واٹر نے بھی تو آخر ری ایبزارب ہونا ہوتا ہے نا. تو واٹر کی ری ایبزاربشن سب سے زیادہ جو ہوتی ہے نا وہ ہمارے پاس پراکسیمل کنویلیٹڈ ٹیبیول کے اندر ہی ہوتی ہے. سب سے زیادہ ری ایبزاربشن کی پاور پراکسیمل کنویلیٹڈ ٹیبیول میں ہوتی ہے. وہ کس طرح سے ہوتی ہے؟ کیونکہ پراکسیمل کنویلیٹڈ ٹیبیول کے اندر سولیوٹس کی ری ایبزاربشن ہو رہی ہے. جب سولیوٹس ہمارے پاس ری ایبزارب ہو رہے ہیں نا، سولیوٹس کبھی ٹرانس سیلولرلی پاس کر رہے ہیں، کبھی ہمارے پاس پیرا سیلولرلی پاس کرتے ہیں یہاں سے، ٹھیک ہے. تو جب وہ پاس کرتے ہیں وہ جب اس طرف آ جاتے ہیں انٹرسٹیشل فلوئڈ کے اندر آ کر، وہ وہاں پر ایک کنسنٹریشن گریڈینٹ بنا دیتے ہیں، اور سولیوٹس کی کنسنٹریشن گریڈینٹ کی وجہ سے ہی واٹر خود ہی ڈیفیوز ہو جاتا ہے ود دا پروسیس آف آسموسس. یا پھر جب واٹر ساتھ میں ڈیفیوز کرتے ہیں تو وہ اپنے ساتھ کچھ کچھ سولیوٹس بھی لے کر جاتا ہے. جب وہ اپنے ساتھ کچھ کچھ سولیوٹس لے کر ڈریگ کرتے ہیں نا، تو اس کو ہم کیا اس پروسیس کو کہتے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے ہمارے پاس سولونٹ ڈریگ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. سولونٹ ڈریگ کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس جب واٹر ڈیفیوز کرے گا، ٹھیک ہے، فرام دا ٹائٹ جنکشنس، تو ہمارے پاس کیا ہوگا، ساتھ میں سولیوٹس بھی ڈریگ ہوں گے اور ساتھ میں واٹر بھی ڈریگ ہوگا. اور اس پروسیس کو انہوں نے کہا ہوا ہے کہ یہ سولونٹ ڈریگ ہے. واٹر کی بیسیکلی جو آسموسس ہوتی ہے وہ کس طرح سے ہوتی ہے کہ جو سیلس ہیں ہمارے پاس، ٹھیک ہے، ٹیوبولر سیلس، ان دو سیلس کے درمیان میں ٹائٹ جنکشنز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہ اتنے ٹائٹ نہیں ہوتے کہ یہاں سے واٹر نہ ڈیفیوز کر سکے، ٹھیک ہے. اس لیے جو پرمیبلٹی پی سی ٹی کے اندر ہوتی ہے وہ واٹر کے لیے اور باقی سولیوٹس کے لیے سب سے زیادہ پی سی ٹی کے اندر ہوتی ہے. تو واٹر یہاں سے آرام سے ڈیفیوز کر جاتا ہے، اور اگر وہ اپنے ساتھ سولیوٹس لے کر جائے تو اس کو ہم سولونٹ ڈریگ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. باقی انہوں نے یہ بتایا ہوا ہے ہمیں کہ اگر ہم آگے دیکھیں تو نیفرون کے جو دوسرے پارٹس ہیں، آگے ہمارے پاس لوپ آف ہینلی آ جاتی ہے جس کے اندر ہمارے پاس ڈسینڈنگ پارٹ بھی ہے اس کا اور اسینڈنگ پارٹ بھی ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس پھر ڈسٹل ٹیبیولز آ جاتی ہیں اور کلیکٹنگ ٹیبیولز آ جاتی ہیں. پھر ہمارے پاس جو ہے کلیکٹنگ ڈکٹس آ جاتی ہیں. ان کے اندر پرمیبلٹی ہے وہ آہستہ آہستہ ڈکریز کر دی جاتی ہے فار واٹر، ٹھیک ہے. اس میں دیکھیں نا، ہم تو بالکل ہی پرمیبل نہیں ہوتا فار واٹر. اس کے اندر واٹر کے لیے پرمیبلٹی ہوتی ہی نہیں ہے، یہاں سے واٹر ری ایبزارب ہوتا ہی نہیں ہے. اینڈ ڈسٹل ٹیبیولز، کلیکٹنگ ٹیبیولز، کلیکٹنگ ڈکٹس کے اندر واٹر کی ری ایبزاربشن ڈپینڈس آن دا پریزنس آف اینٹی ڈائیورٹک ہارمون، ٹھیک ہے. اگر ہمارے پاس اے ڈی ایچ زیادہ ہوگا تو واٹر کی ری ایبزاربشن زیادہ ہوگی، اگر اے ڈی ایچ نہیں ہوگا تو واٹر کی ری ایبزاربشن بھی نہیں ہوگی. سو یہ جو پارٹس ہوتے ہیں آف دا نیفرون، دے ڈپینڈ اپان دا ری ایبزاربشن آف ری ایبزارب واٹر ان دا پریزنس آف اے ڈی ایچ، ٹھیک ہے. تو یہ اے ڈی ایچ کے اوپر ڈپینڈ کرتے ہیں. اسینڈنگ لمب آف لوپ آف ہیلنے میں ہوتی ہی نہیں ہے، وہ پرمیبل ہوتا ہی نہیں ہے. اور پی سی ٹی کے اندر سب سے زیادہ ہوتی ہے. کس طرح سے ہوتی ہے؟ پیراسیلولرلی ہوتی ہے. اور اگر وہ اپنے ساتھ سولیوٹس ڈریگ کر کے لے جائے تو اس کا پروسیس کو ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے سولونٹ ڈریگ میکینزم ہے، اوکے.